حکومت میں مہنگائی کا کیا حال ہے اس کے بارے میں ذرا ہم آپ سے رائے جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے آج کل کے دور میں مہنگائی کیا چل رہی ہے؟ بھائی جان نواب شریف صاحب سے مہنگائی کرو جیسے طریقہ کرو، یو شے کنٹرول ہے، باہر مر سے نرا پہنچ گیا ہے، انصاف سے لگا دے بھائی جان، دو روپئے قیمت ہی دے، دس بارہ روپئے، بیس روپئے لگا دیں تو انصاف ہے، ہاں بلکہ چکم دے ایک چیز کا تپوس نہیں ہے، ایک چیز کا تپوس نہیں ہے بھائی جان، دونوں مہربانی کرو، ہر شے معلومات کرو، تمہارا سے اللہ تعالیٰ سے تپوس کرو، تمہارا ذمہ واری ہے، ددیا ٹول عوام ذمہ واری ستا پکا پرائے دا، اور تا پکا پرائے با دا یو زلی ادری گی او دی نب دی لبتا جواب ور کیا تھا، دونوں مہربانی ہوگا چت دے دا خپل حکومت پسے مانو گے گا، دا میٹر دا لین دین خوراک کا بولے چیر وجہ نا اول خو پندہ سو روپئے دیاری نہ ملو جی نہ غم سے ملو جی اسے ملو نہیں ڈیرے مہربانی ڈیرے